کل بھی بتایا تھا کہ وہ شیطان ابلیس تھا. نتوریام تم بتاؤ کہ وہ کون تھا جو رب کی رضا پہ راضی نہ ہوا اور آج تک لوگوں کو گمراہ کر رہا ہے اور ذلیل کروا رہا ہے اور خود بھی ذلیل ہو رہا ہے. عمران خان. کان پکڑ الو کے پٹھے. کل بھی بتایا تھا کہ وہ شیطان ابلیس تھا.